खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से तमाम सामीन नाजरीन को बहुत बहुत सलाम। नाजरीन, खुदावंद यीशु मसीह में मैं पुर उम्मीद हूँ कि आप और आपके ख़ानदान PMI TV देख रहे हैं और बरकत पा रहे हैं और खुदा का कलाम बाकायदगी के साथ सीखते हैं। तो बताता चलूँ कि हमारा ये सिलसिला क्रिश्चियन एस्कटोलॉजी मसीही इल्मुल आखिरत, जिसमें हम आखिरी ज़माने के ताल्लुक से सीखते हैं। बाइबल मुक़द्दस के अंदर बहुत सारे अबवाब, आयात, अल्फाज और कुछ कुतुब भी मौजूद हैं जो आखिरी ज़माने से पर्दा हटाती हैं, लेकिन फिल वक्त हमने मुकाशफा की किताब को मुंतखब किया है ताकि आखिरी ज़माने के ताल्लुक से सीख सकें। तो आपको याद होगा कि अब तक हमने खुदावंद के मुक़द्दस कलाम में से मुकाशफा की किताब के अंदर मौजूद उन 7 कलीसियाओं का बड़ी तफसील के साथ जायज़ा लिया है जो किसी ज़माना में एशिया कुचक में मौजूद थी, जो आज तुर्की है। और हमने इन कलीसियाओं के बारे में बड़ी तफसील से सीखा और हमने ये भी जाना कि इनकी क्या सूरत हाल थी। और नाज़रीन, हमने पहले बाब में देखा कि हमें सोने के 7 चिरागदान दिखाई देते हैं और सोने के 7 चिरागदानों में हमें एक आदमजात सा दिखाई देता है और वो सोने के 7 चिरागदान 7 कलीसियाँ हैं और आदमजात सा खुदावंद यीशु मसीह है जो उनके दरमियान फिरता है, जायज़ा लेता है, परखता है। फिर वो इफसस की कलीसिया को यह पैगाम भेजता है जो दिलों और गुर्दों को जांचता है। अगरचे कलीसियाँ ये बात नहीं जानती, वो इन बातों से नाबल्द हैं, ना वाकिफ़ हैं और नहीं जान रही कि हमें देखा जा रहा है, हमारा जायज़ा लिया जा रहा है। वो अपनी सरगर्मियों में कोशा हैं। ताहम वो जो अलीम कुल है, बसीर कुल है, समय कुल है, जो सारे अलूम जानता है, वो कलीसियों की तमाम सरगर्मियों से वाकिफ़ है। और फिर वो फरिश्ते के ज़रिए से यूहन्ना को पैगाम देता है और फिर 7 खतूत लिखे जाते हैं और उन 7 खतूत के अंदर उन कलीसियाओं के हालात लिखे जाते हैं और उन कलीसियाओं को ये बताया जाता है कि कौन सी ऐसी बातें हैं जो काबिल तारीफ़ हैं और कौन सी ऐसी बातें हैं जो उन्हें छोड़ देनी चाहिए। तो हमने जब ये जायज़ा लिया तो हमने देखा कि इन 7 कलीसियाओं में से सिर्फ 2 ऐसी कलीसियाँ हैं, जैसे सुमरना की कलीसिया और फिलडेल्फिया की कलीसिया, जिनसे हमारे यीशु मसीह को कोई शिकवा या शिकायत नहीं है, बल्कि उनकी रूहानी ज़िंदगी की तारीफ़ करते हैं, सहराते हैं। ताहम 5 कलीसियाओं को बताया जाता है कि उनकी रूहानी ज़िंदगी जो है वो इस दुनिया के साथ किस तरह से जो है वो मिक्स हो चुकी है, किस तरह वो आपस में रच बस चुके हैं। और अगर वो दुनवी तालीमात को, मादा प्रस्ती को नहीं छोड़ती, किस तरह उनका चिरागदान एक दिन हटा दिया जाएगा और वो ख़त्म हो जाएंगी। और हमने बड़ी तफसील के साथ ये जायज़ा लिया और आज हम खुदा के फ़ज़ल से आगे चलेंगे और खुदा के कलाम में से सीखेंगे। मैं आपके लिए खुदा के मुक़द्दस कलाम में से मुकाशफा की किताब उसका 3 बाब और उसकी 22वीं आयत मुकद्दसा तलावत करूँगा। इस जगह पर यूँ लिखा है, जिसके कान हों वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। खुदा के मुक़द्दस कलाम का पढ़ा जाना हमारे लिए बरकत का सबब ठहरे। आइए दुआ मांगें। कादर मुतलिक खुदा, मैं तेरा नहायत शुक्रगुज़ार हूँ कि तूने मुझे इस मकाम पर, इस जगह पर खड़ा किया है ताकि मैं तेरे कलाम को बयान करूँ। और दुआ करता हूँ तमाम देखने वालों को, सुनने वालों को बड़ी बरकत दे और खुदावंद खुदा इस कलाम के सबब से सारे जुए और सारे बंधन तोड़ दे। और खुदावंद, अगर अब जो तेरा कलाम सुन रहे हैं इनमें कोई बीमार है या कमज़ोर है, तो तेरे कदूस नाम के सबब से शिफा पा जाए और आज़ाद हो जाए और बरकत का बड़ा गहरा तजुर्बा करे, मसीह खुदाम के वसीले से, आमीन। तो नाज़रीन, हमने मुकाशफा की किताब उसका 3 बाब और उसकी 22वीं आयत मुकद्दसा पढ़ी है।
جس میں لکھا ہے جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے۔ 7 کلیسیاؤں کو جو پیغام دیا گیا، ہر کلیسیا کے ساتھ یسوع مسیح اسی طرح سے مخاطب ہیں، اور پھر ہمیں روح القدس کا یہاں پہ تذکرہ ملتا ہے کہ روح القدس فرماتا ہے، اور اس جگہ پہ ہمیں یہ خوبصورت کلو ملتا ہے، اور ہمیں یہاں پہ ایک بڑا خوبصورت نقطہ ملتا ہے کہ روح القدس شخصیت ہے، ایک پرسن ہے، اور وہ لوگ جو روح القدس کو تسلیم نہیں کرتے، نہیں مانتے، اس کا انکار کرتے ہیں، ان کے لیے یہ بڑا میسج ہے، بڑا پیغام ہے کہ یہ بات جانے کہ یہاں پہ جو فرمانے کا تذکرہ ہے، اور یہ بالکل وہی الفاظ ہیں جو عہد عتیق میں اور خصوصاً ہمیں نبوتی کتابوں کے اندر نظر آتے ہیں۔ خداوند خدا یوں فرماتا ہے، تو یہاں پہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ روح القدس فرماتا ہے، یعنی وہ ایک پرسن ہے، ایک شخصیت ہے، اور اسی بنیاد پر ہم نے اس عقیدے کو اپنائے رکھا ہے اور صدیوں سے اپنائے ہوئے ہیں، اور کبھی بھی اس سے جدا یا الگ ہونے کو تیار نہیں، جسے ہم تثلیث فی التوحید کے نام سے پکارتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس۔ اور تثلیث کے یہ 3 اقنوم، باپ، بیٹا اور روح القدس، جو غیر منقسم ہیں، جنہیں تقسیم نہیں کیا جا سکتا، اور تینوں کا جوہر ایک جیسا ہے، اور یہ تینوں ازلی ہیں اور ابدی ہیں، اور یہ یکتا ہیں، اور انہیں الگ یا تقسیم نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہی مسیحی ایمان کی بنیاد ہے، اور ابتدائی ایمانداروں نے اس بات کو جانچا پرکھا اور اس پہ ایمان رکھا، اور آج یہ ہمارے ایمان کا، ہمارے ڈاکٹرائن کا، ہمارے عقائد کا یہ ایک باضابطہ اور باقاعدہ عقیدہ ہے، خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس۔ اور تو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ روح القدس ایک پرسن کے طور پر مخاطب ہے کلیسیاؤں سے، راست بازوں سے، ایمانداروں سے، اور روح القدس فرما رہا ہے، اور ان کے لیے یہ ایک بہت بڑا پیغام ہے، اور سمجھداری کا وقت ہے کہ کچھ لوگ ہمارے جذبات اور ہماری تعلیمات اور یسوع مسیح کے ساتھ ہماری جو افیلیشن ہے، جو تعلق ہے، کبھی کبھی ان چیزوں کو لے کر روحانی طور پر بلیک میل کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ صرف یسوع ہی یسوع ہے۔ پوری بائبل مقدس میں، پوری کتاب مقدس کو آپ پڑھ لیں تو ہر طرف یسوع ہی ہے۔ ہمیں اس سے قطعی طور پر انکار نہیں ہے، کیونکہ مسیح یسوع کے ساتھ ہمارا تعلق، ہمارا رشتہ، ہماری محبت، ہمارے جذبات اس طرح سے جڑے ہوئے ہیں کہ بھلا کوئی مسیحی کس طرح سے یسوع کے خلاف کسی بھی طرح کی کوئی بات کر سکتا ہے۔ تاہم اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم تثلیث فی التوحید کو جو ہے وہ ٹکرا دیں، اس کے پسے پشت کر دیں، جبکہ کتاب مقدس بار بار اس بات کو نمایاں کرتی ہے، بار بار اس بات کو عیاں کرتی ہے۔ رسولوں کے اعمال کی کتاب کے اندر ہمیں بار بار نظر آتا ہے کہ روح القدس کس طرح سے مخاطب ہے، ایک پرسن کے طور پر، ایک شخصیت کے طور پر وہ جو ہے وہ کلیسیوں سے، مکرسوں سے مخاطب ہے۔ جب ہم اعمال کی کتاب کا 13واں باب پڑھتے ہیں، انطاکیہ کے اندر ہم وہ جماعت کو دیکھتے ہیں جو مکرسوں کی ایک جماعت ہے، تو وہاں پہ روح القدس خود فرماتا ہے کہ میرے لیے شول کو الگ کر دو۔ اور ہم جانتے ہیں کہ جب پطرس رسول کے پاس حنانیہ کا جو وہ کیس آیا، وہ ساری بات آئی، تو اس نے کہا کہ تم نے روح القدس سے جھوٹ بولا ہے۔ اور پھر ہم اعمال کی کتاب کے 16ویں باب کے اندر دیکھتے ہیں پولس رسول جو وحدانیت کا، اس سے بڑا کوئی بھی جو ہے وہ دعوے دار نہیں ہو سکتا، اور وہ کٹر یہودی تھا، لیکن وہ کہتا ہے کہ روح القدس نے، یعنی روح نے ہمیں روکا، پھر کہتا ہے مسیح کے روح نے ہمیں روکا۔ تو یوں ہماری جو بنیاد ہے وہ ہماری اپنی ذاتی پیدا کردہ نہیں ہے، اگرچہ انسانی الفاظ میں سمجھانا یا سمجھنا مشکل ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ تثلیث فی التوحید نہیں، یا روح القدس ایک پرسن یا شخصیت نہیں ہے۔ تو بہت ہی واضح الفاظ میں لکھا ہوا ہے کہ روح القدس یعنی روح کلیسیوں سے کیا فرماتا ہے۔ یہاں پہ روح سے مراد روح القدس ہی ہے جو یہاں پہ یوحنا رسول استعمال کرتا ہے۔
जिसके कान हूँ वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। और फिर अब ये जो पैगाम है तमाम कलीसियाओं के लिए है, रासबाजों के लिए है, ईमानदारों के लिए है। और इस आयत मुकद्दसा के बाद हम चौथे बाब में दाखिल होने वाले हैं और अब तमाम कलीसियाओं के लिए एक खूबसूरत जो है वो पैगाम दिया जाने वाला है। एक अजीम नाकाबिल तरदीद उन्हें खुशखबरी सुनाई जाने वाली है। और यहाँ पे सबको मदद किया जा रहा है कि जिसके कान हूँ, हम जानते हैं कि एक मुहावरे के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर हमारे जिस्मानी कानों का तज़किरा नहीं बल्कि उस तवज्जो का है कि खुदा के कलाम को तवज्जो के साथ, ध्यान के साथ पढ़े, सुने, परखे और जाने। और इसका तज़किरा हमें अहद अतीक में भी मिलता है। जब हम यशवा की किताब उसका पहला बाब और गालिबन उसकी 8वीं और 9वीं आयत देखते हैं तो वहाँ पे लिखा है कि शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे बल्कि दिन और रात तुझे इसी का दयान हो। तो वहाँ पे जो लफ्ज़ दयान है वहीं से मेडिटेशन लफ्ज़ निकला है और यहीं से बहुत सारी सेकुलर एजुकेशंस निकली हैं जिसमें इस्तगराक एक लफ्ज़ होता है, गर्क हो जाना, खो जाना, डूब जाना। और फिर इन्हीं बातों को सुलेमान ने इमसाल की किताब के 7वें बाब के अंदर ये पेश किया है कि मेरी तालीम को दिल की तख्ती पे लिख ले, उंगलियों के साथ बांध ले, अपनी आँख की पुतली जान रिश्तेदार करार दे। तो ये है कान रखने का मकसद कि पूरी तवज्जो के साथ, पूरे दयान के साथ, गौर के साथ खुदा के कलाम को सुनना, फिर उसको समझना और फिर अमल होता है। अगर कोई रास्तबाज, कोई ईमानदार खुदा के कलाम को तवज्जो के साथ सुनता नहीं है, इधर उधर देखता है। एक आम सी मिसाल है कि जब हम किसी के साथ गुफ्तगू कर रहे होते हैं और महवे गुफ्तगू होते हैं, बाहिमी कन्वर्सेशन कर रहे होते हैं, और अगर हम अपने मद्दे मुकाबल शख्स के मुकाबले में कभी इधर देखें कभी उधर देखें तो हमसे उकता जाता है और हमारी समझ में नहीं आता कि उसने क्या कहा था। अगर आप बीच में से चंद अल्फाज भी मिस कर जाते हैं तो वो पूरी जो बात है वो आपकी समझ में नहीं आती। तो यहाँ पे कान से मुराद जो है पूरी तवज्जो है और खुदा चाहता है कि जब उसका कलाम हो तो सुनने वाले पूरे बयान के साथ। और एक गालिबन एक हिंदी का लफ्ज़ गयान भी इस्तेमाल होता है जिसमें आप अपनी सारी कुव्वतों को यकजा करके एक जगह पे जो है मुत्तहद हो जाते हैं और अपना पूरा दयान उस मेडिटेशन में लगा देते हैं। और आज बहुत सारी ऐसी सेकुलर जो एजुकेशन है, किताबें हैं, बाज़ार में मौजूद हैं जिनमें टेलीपैथी मौजूद है, योगा मौजूद है। ये इंसान के जहन को एक चीज़ पर मुर्तकिज़ करने के लिए लिखी गई हैं और उनका जो मतमा नज़र है वो है वन पॉइंटेड होना, कि आपकी तवज्जो सिर्फ एक बात पर हो। अगरचे हम ना तो इन तालीमों को फॉलो करते हैं और ना मैं आपको रेफ़र कर रहा हूँ कि आप इसको माने, लेकिन इनकी बुनियाद बाइबल से ली गई है। और वहाँ पे जो यशवा से कहा गया कि ये तेरे सामने रहे मेरी किताब, इससे मुराद ये नहीं है कि आप एक जिल्द उठा लेते हैं तो इसको ऐसे लेकर अब चलते हैं। मुराद ये है खाते पीते सोते जागते उठते सफ़र में जब भी आप जहाँ भी हो खुदा का कलाम आपके सामने हो। तो मैं नाज़रीन आपसे तवक्को करता हूँ कि हम चौथे बाब में बहुत ही गहरी, नायाब, उम्दा और ख़ूबसूरत बातें सीखने वाले हैं जिससे तमाम ईमानदारों के लिए बड़ी हौसला अफजाई की बातें हैं। तो मैं तवक्को करता हूँ कि आप बड़ी तवज्जो के साथ तमाम अपनी मसरूफियात को तर्क करके दयान के साथ खुदा के कलाम को सुनेंगे और मैं ईमान रखता हूँ कि यकीनन आप बरकत का तजुर्बा करेंगे और खुदावन का कलाम हमारे कानों के वसीले से हमारे दिल में उतरता है, हमारे जहन में आता है और फिर हम उस कलाम से फैयाब होते हैं। तो आइए हम चलते हैं आगे और आज हम खुदावन के फजल से
چوتھے باب کا آغاز کریں گے، اور اس باب میں چونکہ بہت ساری پیچیدگیاں ہیں اور بہت سارے سوالات ہیں اس باب کے اندر، تو ہم باری باری ان کا جائزہ لیں گے، اور میں پھر آپ کو یہ دعوت دوں گا کہ توجہ کے ساتھ آپ سنیں گے تو آپ کو برکت ملے گی، خداوند آپ کو چھوئے گا، روح القدس آپ کو برکت دے گا، خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس آپ کے اندر، آپ کی زندگی میں بڑا کام کرے گا۔ تو میں آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا چوتھا باب، اس کی پہلی آیت مقدسہ۔ اس جگہ پر یوں مرقوم ہے، بڑے غور سے سنیے۔ ان باتوں کے بعد، اس سے مراد جو ہے وہ ہم پہلے دیکھ چکے ہیں، جب ہم مکاشفہ کی کتاب اس کا پہلا باب اور اس کی 9ویں آیت مقدسہ دیکھتے ہیں، تو اس کے اندر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مکاشفہ کی کتاب کے 3 حصے ہیں: ماضی، حال اور مستقبل۔ اور یسوع مسیح نے یوحنا سے کہا کہ جو باتیں تو نے دیکھیں اور جو باتیں ہیں اور جو ہونے والی ہیں، تو مکاشفہ کی کتاب کا جو تعلق ہے وہ 3 زمانوں سے ہے۔ یہ 3 زمانوں کو ڈیل کرتی ہے۔ گو وہ تاریخ جو یوحنا کے زمانے میں یا اس سے پہلے ہو چکی تھی، اس کو تفصیل کے ساتھ جاننا ہمارے لیے بہت مشکل ہے، لیکن تاریخ دان، ہسٹورین اور مورخ جو ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ جس زمانے میں یہ کتاب لکھی گئی، اس وقت ایک شہنشاہ تھا جس کا نام دمتیان تھا، اور اس وقت کلیسیاں جو تھی ایذا رسانی کا شکار تھیں، اور یوحنا بذات خود بھی اسی ایذا رسانی کا شکار ہو کر جزیرہ پتمس میں بھیجا گیا، جہاں پہ اس نے یہ عظیم کتاب لکھی۔ تو اس کا جو آغاز ہے وہ اور بھی پیچھے سے ہوتا ہے، تاریخ دانوں کے مطابق اور تاریخ کے مطابق۔ اب سب نے سنا ہوگا ایک بڑا مشہور نام ہے نیرو کا، اور اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ تاریخ کا ایک بدترین انسان تھا، A worst man of history، یہ ٹائٹل ہے اس کا۔ اور بتایا جاتا ہے کہ سن 67 میں 67 میں اس نے مسیحیوں کو بہت ساری ایذائیں دی، جس پہ اب تک غالباً 2 فلمیں بنی ہیں، 1952 میں اور 2001 میں۔ کوارڈس مووی کا نام ہے، کوارڈس۔ اس میں مسیحیوں کو بہت ساری ایذائیں دی گئی ہیں، ناقابل برداشت ہے۔ اور پھر اس پہ ایک کتاب لکھی گئی جب روم جل رہا تھا۔ تو یہ کلیسیا کی سرگرمیوں کا دور تھا، کلیسیا اپنے قدم آگے بڑھا رہی تھی، ترقی کر رہی تھی۔ تو اسی زمانے میں ایذا رسانی شروع ہو گئی، اور جیسے میں نے بتایا کہ اس کے بعد جو شہنشاہ آیا جس کے زمانے میں یوحنا افسس میں موجود تھا، اس کا نام دمتیان تھا، اور مانا جاتا ہے کہ یہ 81 عیسوی میں یہ موجود تھا، اور اس زمانے میں یوحنا جو تھا وہ یروشلم سے افسس میں آ چکا تھا، اور اسی جگہ پہ کہیں وہ کلیسیا کا پاسبان تھا۔ تو خادم اور گواہ ہونے کی پاداش میں اور مسیحی ہونے کے جرم میں اسے اریسٹ کیا گیا، پکڑا گیا، اور اسے ابلتے ہوئے کڑاہے میں ڈال دیا گیا، اور وہ معجزانہ طور پر بچ گیا۔ اور پھر تاریخ بتاتی ہے کہ غالباً سن 95 عیسوی میں اسے جزیرہ پتمس میں جو ہے وہ اسے جلا وطن کیا گیا سزا کے طور پر۔ تو یہ اس طرح کا ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ وہ ماضی تھا، اور یسوع مسیح کا اشارہ ان باتوں کی طرف تھا کہ ان دنوں میں کلیسیاں بڑے دکھ اور کرب سے گزر رہی تھیں، ان سے گھر چھینے جا رہے تھے،
ان سے کام کاج چھینا جا رہا تھا، جلایا جا رہا تھا، کاٹا جا رہا تھا، جیلوں میں ڈالا جا رہا تھا، اور ان کی زندگی کرب اور دکھ کا شکار تھی، اور انسان ہونے کے ناطے سے ہم سب ہی مایوس ہو جاتے ہیں۔ عورتوں میں جتنے پیدا ہوئے ہیں یوحنا ان سب میں بڑا ہے، لیکن جب وہ جیل میں تھا تو وہاں پہ اس قید میں وہ بھی پریشان ہو گیا، اور اس نے خداوند یسوع مسیح کے پاس اپنے شاگردوں کو بھیجا کہ کیا یہی ہے جو آنے والا تھا یا کوئی اور بھی ہے؟ تو مصیبت، تنگی، درد اور دکھ ایسی چیزیں ہیں جو انسان کو ہلا کر رکھ دیتی ہیں۔ ایلیا جیسا شورما بھی ایک بار جو ہے وہ ڈگمگا گیا اور خدا سے موت مانگی۔ تو ایک فطری بات ہے کہ ہم گھبرا جاتے ہیں۔ تو یہ وہ ساری سچویشن تھی، اور یہاں پر چوتھے باب میں کہتا ہے ان باتوں کے بعد، یعنی جو کچھ ہو رہا تھا، اب اس کے اگلے حصے کو جو ہے وہ ہم جاننے والے ہیں۔ اور مسیح یسوع نے پہلے باب میں یوحنا پر اس طرح سے ان باتوں کو منکشف کیا کہ وہ باتیں جو تو نے دیکھیں، آپ کہہ سکتے جن سے تو گزرا، جن سے تیرا گہرا تعلق تھا، اور جو باتیں ہیں یعنی جو موجودہ سچویشن تھی وہ بھی ہم نے پڑھی کہ 7 کلیسیاں موجود تھیں، اور 7 کلیسیوں کی جو صورتحال تھی وہ یوحنا پر جو ہے ظاہر کی گئی۔ پھر یسوع مسیح بتاتے ہیں جو باتیں ہونے والی ہیں، یعنی ان باتوں کا تعلق جو ہے وہ آئندہ زمانے سے ہے۔ تو اب خداوند کے فضل سے چوتھے باب میں ہم پڑھتے ہیں، اس کے لیے یوحنا خود ہی یہ الفاظ منتخب کرتا ہے، ان باتوں کے بعد، یعنی اب جو ماضی بیت چکا ہے، اب وہ فیوچر میں ہمیں مستقبل میں اگلے زمانے میں لے جانا چاہتا ہے۔ اور یہ ان سب کے لیے بہت بڑا پیغام ہے جو مکاشفہ کی کتاب کو صرف تاریخی کتاب سمجھتے ہیں، نہیں بلکہ اس کا تعلق آئندہ دنیا کے ساتھ ہے، جس کو ہم بالتفصیل آئندہ پیغام میں سیکھیں گے۔ دیکھتے رہیے PMI TV، اور خداوند کے کلام سے فیض یاب ہوتے رہیں اور برکت پائیں۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔